Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rasûlullah sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem. Husnul zanni min husnul ibadeti. Rasûlullah sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem ne irşad fermaya. Husn-i zan umda ibadet se hai. Ve havala Sunan Abi Davud. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu irşad fermata hai. جس نے میرے ولی سے عداوت یعنی دشمنی کی میں اس سے جنگ کا اعلان کرتا ہوں بحوالہ صحیح البخاری بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کامل مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے بحوالہ صحیح البخاری بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مدى احدهم ولا نصيفه رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے صحابہ کو برا نہ کہو کیونکہ اگر تم میں سے کوئی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خیرات کرے تو ان کے ایک مد تو کیا آدھے کو بھی نہیں پہنچ سکتا بحوالہ صحیح البخاری عزیزان گرامی بکھرے موتی کے چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے لائک کریں اور اپنے دوست احباب سے شیئر کریں جزاک اللہ خیرہ